اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ السلام علیکم ویورز، میں ہوں آصف حمید اور آپ کو ہسبینڈ اینڈ وائف فوڈز میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو ہے اسب گول کے اوپر۔ اسب گول زیادہ تر لوگ کانسٹیپیشن میں، قبض میں، یا معدے کے، یا جو ہمارے نظام انہضام کے مسائل ہیں اس میں استعمال کرتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ اس کو رات کے وقت پانی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ دودھ لے لینا ہے آلموسٹ جتنا، یہ 200 ml ہے، ٹھیک ہے، تھوڑا بہت زیادہ بھی ہو سکتا ہے، کم بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس میں آپ نے ایک چمچ اسب گول کا لینا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے اس کو مکس کرنا ہے، اور آپ نے یہ نہار منہ لینا ہے، آپ نے اس کو رات کو نہیں لینا۔ تو اس کے ساتھ جو آپ کی قبض کے مسائل ہیں انشاءاللہ وہ اس طرح حل ہوں گے جس طرح آپ کو کبھی تھی نہیں۔ تو یہ بالکل بہت زبردست ہے، پانی کے ساتھ لیتے ہیں اس کے ساتھ بھی فرق پڑتا ہے، لیکن اس کے ساتھ آپ دودھ کے ساتھ لیں اور نہار منہ لیں تو آپ کو جو پخانہ آئے گا وہ انتہائی نرم صورت میں آئے گا، باؤل کی صورت میں نہیں آئے گا۔ جن لوگوں کو بواسیر ہے یا ادر مسائل ہیں وہ بھی یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی یہ ہے کہ جو بواسیر کی جو ایک ٹیکنیکل دوائی ہے وہ علیحدہ ہے، تو لیکن آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں بھی، اس میں کم از کم آپ کا جو پخانہ ہے نا وہ نرم آئے گا، اور بواسیر ہوتی ہی سخت پخانہ آنے سے ہے، اور اگر قبض ختم ہو جائے تو آہستہ آہستہ وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ آپ یہ سب گول نا آج کل یہ 6400 روپے کلو ہے، تو آپ نے اسب گول اچھا لینا ہے، کیونکہ اس میں وہ جو ملاوٹ کرتے ہیں وہ چاول کے اوپر سے کوئی چیز اتار کے وہ کرتے ہیں، اس میں مکس اپ کرتے ہیں، چاول پیس کے کرتے ہیں کس طرح سے، کیونکہ وہ بھی کچا چاول اور اسب گول اگر دور سے دیکھیں تو اس کی کلر جو ہے نا وہ ایک جیسا ہوتا ہے، جس میں ججمنٹ نہیں آتی۔ تو جو چاول ہیں وہ قبض کرتے ہیں، تو جبکہ ہم قبض کے خاتمے کے لیے اسب گول استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ تو خیر ہمارے بھائیوں کا حال ہے ادھر، ملاوٹ والوں کا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو ملاوٹ کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں۔ تو اس لیے کوشش کریں جب بھی لیں اچھی دکان سے لیں، اچھی سے مراد بڑی چھوٹی کا مسئلہ نہیں ہے، کچھ چھوٹے دکاندار زیادہ تر میں نے دیکھا ہے کہ وہ بھی اچھی چیز رکھتے ہیں، تو آپ انہیں بولیں کہ ہمیں اچھا چاہیے، اگر اس کے پاس اچھا نہیں ہے تو اس کو آپ بتائیں کہ ہمیں یہ والا چاہیے، اور آپ یہ ارینج کریں، انشاءاللہ ہم لوگ آپ سے خریدیں گے۔ دیکھیں آپ بڑے سٹور سے بھی جا کے مہنگا لے لیتے ہیں، تو چھوٹے سٹور سے کیوں نہیں لیتے۔ تو میرا مشورہ ہے کہ اپنے جو اکنامیکلی جو تھوڑے سے کم لوگ ہیں جن کی دکانیں چھوٹی ہیں ان کو آپ اس طرح سے سپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے، اللہ حافظ۔